الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى في كلام مجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين وقال تعالى ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله واتقوا الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان وقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا نسك على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين و مکرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتہائی شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. ایک ایسا دین اور ایک ایسی شریعت لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا جس میں ہر طرح کی پاکیزگی اور صفائی, جس دین کے اندر انتہائی برکت اور سعادت مندی, جس دین کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں ارشاد فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, دوسری جگہ فرمایا اِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ زندگی گزارنے کا طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اگر کوئی پاکیزہ اور صاف ستھرا طریقہ ہے تو یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا طریقہ ہے. اور اس طریقے کے علاوہ اور کوئی طریقہ لے کر کوئی آئے گا اللہ تبارک فرماتے ہیں وہ قابل قبول نہیں ہو. دوست اور بزرگوں, یہ ایک ایسا دین ہے اللہ پاک نے جس کے متعلق اپنے پاک کلام میں یہ اعلان فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. اللہ پاک نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیات نازل فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری حج کے لیے تشریف لے گئے, عرفات کا میدان ہے اور عصر کے بعد کا وقت, انتہائی قیمتی اور برکت والے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صحابہ کرام کو اور ان کے واسطے سے ہم سب کو اللہ پاک نے یہ خطاب فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم, کہ آج کے دن میں نے تمہارے لیے میرے دین کو مکمل کیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, اور میری نعمتوں کو تمہارے اوپر مکمل اور تام فرمایا. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور تمہارے لیے اسلام کو بطور آئیڈیل کے, بطور نمونے کے زندگی گزارنے کے لیے میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو اپنی پسندیدگی کا سکہ لگایا. گویا اب جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ دنیا میں جو طریقے ہیں, چاہے وہ پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے ہوں, اللہ پاک نے اس آیت کے ذریعے ان تمام کو منسوخ فرمایا. دوست اور بزرگوں, اسلام عقائد کے اعتبار سے دیکھا جائے, اعمال کے اعتبار سے دیکھا جائے, عبادات کے اعتبار سے اس میں دیکھا جائے, معاملات اور معاشرات, سماجی اور سوسائٹی زندگی کے مسائل سے دیکھا جائے, معیشت اور روزگار اور اکنامک کے اعتبار سے دیکھا جائے,
اخلاقیات کے اعتبار سے دیکھیں، زندگی کے ہر مسئلے میں اسلام کی تعلیم بالکل صاف اور واضح ہے. کسی قسم کی کوئی خجلت والی بات، کوئی پریشانی والی بات جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں اللہ پاک نے رکھی ہی نہیں. اسی لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت میں فرماتے ہیں، میں تمہارے پاس بالکل صاف آسان دین لے کر آیا ہوں جس کی رات اور جس کا دن دونوں برابر ہیں. رات میں اندھیرا ہوتا ہے اور دن میں اجالا ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری تعلیمات میں کسی بھی جگہ پر تمہیں کوئی گجلا بن، کوئی ایس میس اور کوئی ایسی بات ہو جس میں تمہاری صحیح صاف رہنمائی نہ ہو رہی ہو، ایسا اس دین میں نہیں ہوگا. یہاں ہر چیز میں اعتدال اور دین اسلام کی لچک کے ساتھ زندگی کے ہر مسئلے میں تمہارے لیے آسانی ہو. میں آپ حضرات کے سامنے اس وقت کے جو حالات، پوری دنیا جس مسئلے سے پریشان اور انسانی طبیعت کی صحت، ہیلتھ، سواستھ اور انسان کی زندگی کی ظاہری اور باطنی پاکیزگی، طہارت، صفائی، اسلام نے اس سلسلے میں ہمیں کیا رہنمائی فرمائی ہے، یہ مجھے آپ حضرات کے سامنے عرض کرنا ہے. دنیا بہت سالوں کے بعد پاکیزگی اور صفائی کی لائن پر آئی ہے. دنیا کی وہ قومیں جو اپنے آپ کو اس وقت سب سے زیادہ متمدن اور ہائی فائی سوسائٹی والی جو اپنے آپ کو کہہ رہی ہے، یوروپ اور امریکہ، انسانی تاریخ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یوروپ میں سب سے زیادہ گندا پن تھا. صاف صفائی اور ستھرائی یہ گزشتہ 300-400 سال سے یوروپ میں آئی تھی. اس سے پہلے اس وقت دنیا میں اپنی صفائی کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، جن کا دنیا میں سب سے زیادہ کامیاب سمجھا جاتا ہے، لیکن یہی یوروپ تھا جہاں غسل کرنا اور صاف صفائی کرنا اس سے یہ بیچارے بہت دور تھے. ان کے کپڑے بھی میلے کچیلے رہتے تھے، تنگ گلیوں میں رہتے تھے. معتدین نے لکھا ہے کہ جس وقت اسپین میں اسلامی حکومت قائم تھی، خلیفہ عبدالرحمن الداخل اور بعد میں خلفاء بنی امیہ کی جو ایک ٹیم آئی، انہوں نے اسپین کے اندر اسلامی حکومت جو قائم کی اور اس کے ساتھ انسانی فلاح و بہبود اور رفاہی اور علم کے کاموں کے لیے انہوں نے جس طریقے سے کارنامے انجام دیے، سائنس اور ٹیکنالوجی میں مسلمان جس طریقے سے آگے، یہ تمام چیزیں لکھی گئی ہے. یوروپ اس وقت بہت پیچھے. مجھے آپ کے سامنے یوروپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اس وقت کیسا تھا اس کو ذکر کرنا ہے. اور اس وقت وہاں کے جو راجا مہاراجا ہوتے ان کا کم چلتا تھا، اور اس کے بجائے عیسائی مذہب، ان کا چرچ اور ان کے جو پادری ہوتے تھے ان کا اس وقت حکومتوں پر بٹھانے کی ذمہ داری لوگوں کو ان کی ہوتی، ان کا اتنا پاور تھا چرچ کا. لیکن حضرت مولانا سید ابو الحسن علی الدردی رحمت اللہ علیہ اپنی ایک کتاب انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر، یعنی جب انسانی دنیا پر مسلمانوں کی حکومت قائم تھی تو دنیا میں کیا عروج اور ترقی تھی، کیا پرگتی تھی، اور جب سے دنیا سے مسلمانوں کی حکومت ختم ہو گئی ایک بڑے علاقے سے، اور اس کے بعد دنیا میں کیا زوال آئے، مولانا نے اس کو بہت تفصیل سے اپنی اس کتاب میں نقل فرمایا. ایک جگہ پر حضرت مولانا سید ابو الحسن علی الدردی رحمت اللہ علیہ صاف صفائی کے عنوان سے یہ بیان فرماتے ہیں کہ یوروپ میں غسل کرنے کو گناہ اور پاپ سمجھا جاتا، جو غسل کر لے
ملتا اس کو جج کی طرف سے سزا دی جاتی، اور صابن کا تصور کے یہاں نہیں، سب سے پہلے صابن اسپین کے مسلمانوں نے اس کو ایجاد کیا اور اسپین سے یورپ کے ملکوں میں صابن پہنچا، اور صاف صفائی اور ستھرائی کی باتیں کہ اسپین سے مسلمانوں نے یورپ کے دوسرے علاقوں میں پہنچایا. یہی حال جس ملک میں ہم اور آپ آباد ہیں یہاں کا بھی یہی حال، اس ملک میں بھی صاف صفائی اور ستھرائی اس نام کی کوئی چیز نہیں، گندگیاں. اور آپ یہ سمجھیے کہ صاف صفائی کا تعلق انسان کے ظاہری جسم سے بھی ہے اور انسان کے دل سے بھی صاف صفائی کا تعلق ہے. اسلام نے ان دونوں چیزوں کی طرف توجہ دی ہے، صاف صفائی اور ستھرائی کا جو ظاہری پہلو ہے. قرآن کریم کی جو آیتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان آیات میں فرماتے ہیں، پہلی آیت میں قبا کے ان مسلمانوں کے متعلق جنہوں نے قبا میں مسجد کو آباد کیا اور اس کے مقابلے میں منافقین نے مسجد بلال کو تعمیر کرنے کی کوشش کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے لیے تسلیم لیے جا رہے تھے، ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مسجد کی دعوت دی تھی. اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل فرمائی اور ارشاد فرمایا، لبستم اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم، کہ جس مسجد کی بنیاد تقوا پرہیزگاری پر ڈالی گئی ہے آپ اسی مسجد میں قیام کیجیے، اسی مسجد میں تسلیم لے جائیے. یہ تو تقوا پرہیزگاری کی ان کے باطن کی صفائی کی اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے رہنمائی کر، اور آگے اللہ پاک فرماتے ہیں فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، اس مسجد قبا میں ایسے لوگ ہیں جو پاکی حاصل کرنا چاہتے ہیں، صفائی حاصل کرنا چاہتے ہیں. واللہ یحب المطہرین، اور اللہ پاک پاکی حاصل کرنے والوں سے محبت فرمائے. دوستو اور بزرگوں جملہ سنیے، اللہ پاک فرماتے ہیں واللہ یحب المطہرین، پاکی حاصل کرنے والوں سے اللہ پاک محبت فرمائے. دوسری آیت جو آپ حضرات کے سامنے میں نے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مسئلہ ذکر فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسئلہ پوچھتے ہیں کہ ہم اپنی بیویوں کے ساتھ صحبت کریں اور ان کو خون آ جائے، مانسک آ جائے، تو آیا ان دنوں میں ہم اپنی عورتوں سے صحبت کر سکتے ہیں؟ قل ہوا اگر، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا آپ بتا دیجیے کہ یہ گندگی ہے. فاعتزلوا النساء في المحيض، ان دنوں میں عورتوں سے آپ لوگ دور رہیے، یعنی صحبت کرنے سے دور رہیے. ولا تقربوهن حتى يطهرن، اور ان سے قریب نہ ہوئیے، صحبت نہ کیجیے جب تک وہ مکمل پاک نہ ہو جائے. فإذا تطهرن، بار بار جملے قرآن فرما رہے طہارت، صفائی اور پاکیزگی، جب وہ پاک ہو جائے تو پھر تم ان سے صحبت کر سکتے. اور آگے فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ پاک توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتے. جن لوگوں کو مسئلہ معلوم نہیں تھا اور ان دنوں میں ناپاکی کے دنوں میں اگر انہوں نے اپنی بیوی سے صحبت کر لی تو اس گناہ پر اللہ پاک معاف فرمائے. اللہ اور اللہ پاک پاکی حاصل کرنے والوں سے محبت فرمائے. دوستو معلوم یہ ہوا کہ محبت الہی کا سب سے پہلا اگر ذریعہ ہے تو انسان اپنے ظاہر کو بھی پاک کرے اور بعد میں اپنے باطن کو بھی پاک کرے. اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا اپنے کپڑوں کو پاک کیجیے. یہ احکام قرآن کریم جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ساری انسانیت کو ذکر فرما رہے ہیں کہ پاکیزگی اور صفائی
یہ اللہ تعالیٰ کو اتنی پیاری اور اتنی پسندیدہ ہے کہ اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرے. حکیم الاسلام حضرت علی محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ جب آپ جمعہ کے دن یا کسی بھی دن غسل کر کے جب آپ نماز پڑھیں گے, صاف کپڑے, اسلام نے بہت عمدہ کپڑے یعنی بہت مہنگے کپڑے کا ذکر نہیں فرمایا ہے, صاف ستھرے کپڑوں کا ذکر فرمایا ہے. اس لیے جمعہ کے دن یا عام دنوں میں جب آدمی غسل کر کے اچھے کپڑے پہن کر نماز پڑھتا ہے تو جتنی دل لگی اس نماز میں ہوتی ہے میلے پوچھے کپڑوں کے ساتھ اتنی دل لگی نہیں ہوتی. حضرت قاری صاحب نے روایتوں کے حوالے سے اس مسئلے کو ذکر کر اسلام نے ہمیں صاف صفائی کے لیے جن چیزوں کا ذکر فرمایا, آپ دیکھیے اسلام کے فقہ کے مسائل کی سب سے پہلی شروعات جو ہوتی ہے وہ طہارت اور پاکی کے مسائل سے ہوتی ہے. بچہ مکتب میں جا رہا ہے, اسلامی عقائد کو تو بتلایا اور دوسرا فخر شرک اور بت پرستی, اللہ کے علاوہ غیروں کے آگے جھکنا, یہ باقی کی گندگی ہے. اس لیے نمل مشرکوں نہ نظر سن, قرآن کریم نے اس باقی کی گندگی کی طرف اشارہ آیت میں بھی پڑھا ہے. اس لیے یہ گندگی بھی دور کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام میں ظاہری گندگی میں سب سے پہلے اللہ کے گھر میں آنے کے لیے پاک اور صاف ہونا ضروری ہے. انسان اپنی حاجت پوری کرتا ہے پیشاب اور پاخانے کی, اور اس کے بعد صاف اور صفائی کے ساتھ اس کو پہلے صاف کرتا ہے, استنجا کرتا ہے. حدیث شریف میں اشر من الفطرہ فرمایا, دس چیزیں فطرت میں سے, انسانی طبیعت اور نیچر میں سے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کے اندر زیادہ اہتمام فرمایا اس لیے آپ کا ذکر اس کے ساتھ کثرت سے احادیث کی کتابوں میں آتا ہے. اسی میں ان دس چیزوں میں استنجا کا لفظ بھی موجود ہے, استنبا کا لفظ بھی موجود ہے. ایک تو گندگی بدن سے نکلے اور اس کی صاف اور صفائی ہو, پیشاب اور پاخانے کی اور جنابت کا غسل کرنا ہے. یہ چیزیں وہ ہیں جن کا کتاب اللہ میں اور حدیث مبارکہ میں ذکر موجود. دوست اور بزرگ, حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب آدمی استنجے کے لیے بیت الخلاء میں جائے اس وقت دعا تو کر نہیں سکتا ہے, اندر گندگی کی جگہ ہے, تو کیا کرے؟ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دل میں یہ نیت کرے کہ اے میرے مولا, جیسے آپ نے میرے جسمانی ظاہری گندگی کو دور کیا پیشاب کے راستے سے, پاخانے کے راستے سے, اسی طریقے سے آپ میری باطن کی گندگیاں جو ہے اس کو بھی آپ دور کر دیں. ایک طرف تو استنجا کھانا ناپاکی اور گندگی کی جگہ ہے, یہاں شیطانی قوتیں زیادہ رہتی ہے, اس لیے من القبوس والخبائث ان گندے اور ناپاک سے پناہ مانگنے کا حکم پڑتا ہے. دوستوں اور بزرگوں, یہ چیزیں ہم معمولی نظر, ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ حضرات کے سامنے نقل کرتا ہوں. ہمارے شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ مکے والا کے ناپاک نے ان کے ہاتھوں کو شفائے ظاہری کی اور باطنی کی رکھی. کچھ لوگ آپ کے پاس آتے رہتے تھے علاج کے لیے, جتنا اور اس طرح کی جو چیزیں ہوئی. ایک مرتبہ سورت سے ایک صاحب اپنے 8-10 سالہ بچے کو لے کر آئے اور اس بچے کو جو تکلیف تھی انہوں نے بہت شرم اور حیا کے ساتھ نقل کی کہ یہ 16-8 سال کا بچہ اپنی والدہ کو یہ کہتا ہے کہ جیسے میرے ابا سے تمہارے تعلقات, میں بھی تمہارے ساتھ ایسے تعلقات قائم کرنا چاہتا ہوں. 8 سال کا بچہ, یہ لوگ پریشان. خیر حضرت کے پاس اس کو لائے, دیکھا اور پھر کچھ دوائی وغیرہ ان کو تعویذ وغیرہ دیا اور ایک چھوٹا سا ڈنڈا دیا اور اس میں حدیث شریف کی جو دعائیں ہیں اس کو حضرت نے لکھا اور کہا کہ جب وہ اس طرح کا کوئی جملہ بولے تو ان کو ایک دو لکڑی مار دو. اللہ پاک نے شفا دی. وہ آدمی آئے, انہوں نے مجھے کہا کہ کچھ سمجھ میں نہیں آیا یہ کیا ہے.
حضرت تو بڑی عمر کے ہیں, بڑے علم والے ہیں, آپ سے یہ بات نہیں کریں گے, لیکن میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کہیں بھی تنہا نہیں چھوڑا. میاں اور بیوی جب شادی کے بعد صحبت کرتے ہیں اس وقت جو دعائیں ہیں ذرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ دعائیں بھی سکھا ہے, اور ان دعاؤں میں یہی ہے اللہم جنبنا الشیطان, آپ ہمیں شیطان سے دور کیجیے. خیر میں تو استیجا کے لیے بات کر رہا تھا, اس میں بھی خون نکل کا باعث, تو گندگیاں ظاہری بھی ہے اور باطنی گندگیاں, اس پر دنیا ظاہری گندگی کے سلسلے میں تو رات کی ساری چیزیں لٹریچر اور ٹی وی کے اوپر میڈیا کے ذریعے موبائل کے ذریعے آپ سن رہے ہیں کہ ظاہری صفائی کس طرح کرتے ہیں. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قرآن کریم میں اس ظاہری گندگی کے ساتھ باطنی گندگی کا بھی کثرت سے ذکر پڑتا ہے. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس باطنی گندگی میں سب سے پہلے شیطان کا ذکر کیا, یہ شیطانی قوتیں اور شیطانی طاقتیں انسان کو اس طریقے سے پریشان کرتی ہیں. جب یہ دعائیں نہیں پڑھی جاتی اور آنے والی اولاد شیطانی تصور کے ساتھ پیدا ہوتی ہے, اسی لیے حدیث شریف میں وہ بھی صفائی اور باطنی کا بیان, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کو جب مغرب کا وقت ہو تو اپنی اولاد کو باہر لانے سے روک, اس لیے کہ یہ شیطانوں کے آنے کا وقت, جانور کھیت اور دیہات میں آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برتنوں کو ڈھانپ دو, چراغ کو بجھا دو, یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کا باطنی تعلق نہیں ہے. باطنی نبی ظاہری چیزوں کو ذکر کرو, ان سب چیزوں میں ہماری جسمانی ہماری بدن کی اور ہماری سوشل لائف کی راحتیں اور تکلیفیں دور کرنے کی چیزیں ہو کر راحتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کرو, تو یہ گندگی اور ان برائیوں سے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ساری تاکیدیں پڑھ, آپ کے سامنے میں نے ایک روایت پڑھی جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الطہور شطر الایمان, کہ طہارت یہ ایمان کا ایک حصہ, آدھا ایمان ہے پاکیزگی اور صفائی اور طہارت. یہ 1400 سال پہلے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا, جنابت کے لیے مطلق حکم فرض اور واجب کے درجے میں رکھا, یہ کیوں رکھا, ہمیں تو اس کی کوئی ہمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان نہیں کی, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریح نہیں بن کر تشریح لائے, شریعت لے کر آئے, لیکن آج کی سائنس نے اس بات کو قبول کیا کہ جب مرد کے جسم سے مادے منوی یا ویریہ نکلتا ہے تو بدن کے اندر ایک زہریلا مادہ پورے جسم میں پھیل جاتا ہے, اور جب تک پانی سے اس کو صاف نہیں کیا جاتا یہ زہریلا مادہ جسم سے نکلتا ہے. ان کو جو وائرس سائنسدانوں کو نظر آ رہے ہیں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ان چیزوں کو ذکر فرمایا, لیکن یہ امت غیب پر ایمان لانے والی امت یؤمنون بالغیب, یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ نبی نے فرما دیا دنیا ادھر سے ادھر ہو لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی چیز جو صحیح سندوں اور صحیح روایتوں سے ثابت ہوتی ہے اس کا انکار نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زینا کثرت سے ہوگی کثرت سے ہوگا تو اللہ پاک کی طرف سے بلائے مصیبتیں معاون یہ ساری بیماریاں آئیں. آج دنیا نے پہلے تو نظر نیچی کرنے کا قرآن نے ہمیں حکم دیا, لیکن آج تو نظر نیچی کر کے گناہ ہو رہے, موبائل کے اندر دیکھ کر ساری گندی فلمیں دے دیتا. تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظاہر کی بھی صفائی اور باطن کی بھی صفائی, تو اسلام نے پیشاب اور پاخانہ کرنے کے وقت ہمیں دھونے کا صاف کرنے کا جو حکم پڑا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت آپ سن چکے ہیں کہ آپ گزر رہے ہیں قبرستان کے پاس اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو آدمیوں کو قبر میں جو عذاب ہو رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ پڑا, ہمارے اور دیوانی کی کبیر ہمارے اور دلانی کی کبیر, کہ عذاب نہیں دیا جا رہا تھا کسی بڑی چیز, یعنی لوگ جس کو معمولی سمجھ رہے اسی میں پیشاب کے چھینکوں سے نہ بچنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق فرمائے, اور دوسرا چغل خوری کے متعلق فرمائے, یہ باطنی بیماری ہے اور یہ ظاہری گندگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں گندگیوں کا ذکر فرمایا.
قرآن کریم کے اللہ پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات ذکر فرمائی اور سب سے بہترین صفات ذکر فرمائی الذین یتبعون رسول النبی الامی، آگے فرمایا یأمرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر، اچھی چیزوں کا حکم دیتے ہیں، بری چیزوں سے منع فرماتے ہیں، ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، اور حلال اور پاکیزہ چیزوں کو وہ حلال فرماتے ہیں. اللہ پاک نے جملہ ذکر فرمایا طیبات، صرف صاف نہیں طیبات، پاکیزگی ظاہری بھی اور باطنی اعتبار سے، اور ویحرم علیہم الخبائث، گندی اور بری چیز ناپاک نہیں فرمایا، خبائث فرمایا قرآن، جس میں شیطانی قوتیں بھی آ گئی، ظاہری اعتبار سے نقصان دینے والی بھی آ گئی، اور روح اور قلب کو نقصان پہنچانے والی جو بیماریاں ہیں یہ بھی اس کے اندر آ گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت یہ بتلائے کہ یہ پاکیزہ چیزوں کو حلال فرمائے، جتنی پاکیزہ چیزیں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حلال فرمائے، اور خبائش جتنی گندی اور بری چیزیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام فرمائے. قرآن کریم کی آیتوں میں فرمایا حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، کہ اللہ پاک نے حرام فرمایا میتہ کو، گردار جانور کو کھانے سے، اور گردار کے اندر کیا کیا ہے آگے آیت میں فرمایا والنطیحۃ والموقوذۃ، جو سینگ مار کر کسی جانور نے مار دیا ہو، یا پہاڑ پر سے گرا ہو، یا کہیں ایکسیڈنٹ میں جس کو ٹکراؤ ہوا ہو، اس قسم کے جانوروں کو کھانا جائز نہیں، یہ سب موقوضہ مرے کی ہوئے کی ہوگا. آگے فرمایا والدم، اور خون کو اللہ تبارک تعالیٰ حرام فرمایا. 1400 سال پہلے جب یہ خون کے حرام ہونے کی آیت نازل ہوئی تھی، صحابہ کرام نے اس کو اللہ کا حکم سمجھ کر مان لیا، لیکن آج کی سائنس نے بتایا کہ ساری بیماریاں اگر ہوتی ہیں تو وہ خون میں نظر آتی ہے، بلڈ ٹیسٹ کیوں کروایا جا رہا ہے، ساری بیماریاں اس کے اندر نظر آتی، سارے جراثیم اس کے اندر نظر آتے. تو اللہ پاک نے جانور کو ذبح کرنے کے لیے جو ہمیں حکم دیا اس طریقے کو ذکر کیا جس طریقے میں اس کا بدن کا ایک بہت بڑا خون کا حصہ نکل جائے، ان رگوں کو کاٹ کر ساری چیزیں اس میں سے نکل جاتی ہیں، گندی خون کثیر تعداد کے نکل جاتا ہے اور خون ہی میں بیماریاں ہو، اور ذبح کا جو طریقہ بدلا ہے اوپر سے جھٹکا مارنے کا حکم نہیں پڑتا، سائنس کا اس کی بھی وجہ یہ بتلاتے ہیں کہ اگر جانور کو آپ نے جھٹکے سے مار دیا تو ایک دم وہ مرتا نہیں، اس کے دماغ پر اس کا اثر ہو جاتا ہے اور فوراً بدن کا خون گوشت میں سرایت کر جاتا ہے. اس کی چھوٹی سی مثال کو ہمارے بچے لوگ ادھر پکڑتے ہیں، دیکھ لیجیے پکڑا اس کو کیا وزن ہوتا ہے، اور 2000 منٹ کے بعد فوراً وہ سمجھ جاتا ہے کیا مرنا ہے، اسی گھبراہٹ میں خون گوشت کے اندر پیوست ہو جاتا ہے، خون اڑ جاتا ہے، کوئی اندر چلا جاتا ہے. اب کیا مطلب، یہ گوشت ان ساری بیماریوں والا ہو گیا جو خون میں ہوں، قربان چاہیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ ان کے صدقے میں گوشت بھی جو ہم کھا رہے ہیں ایسا حلال اور پاکیزہ کیا کہ جس کے اندر خون کی جتنی گندی چیزیں تھیں ان سب کو نکال. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیمات ہے کھانے پینے کی چیزوں میں. آگے اس کے بعد قرآن کریم کی آیت میں جو ذکر فرمایا خنزیر کا گوشت، آج کی دنیا نے مختلف طریقوں سے اور مختلف قسم کی چیزوں کی حیثیت کو بدل کر جلاٹن اس طریقے سے اندر آ رہا ہے کھانے پینے کی چیزوں کے اندر، کتنے شاندار ظاہری شکلیں ہوتی ہے اور اندر گندگیاں ہیں، عمومی طور پر سوپر سے اور دوسری چیزوں سے بنائی جائے. مجبوری کے درجے میں کچھ علماء کرام نے اس طرح کی دوائیوں کے استعمال کی گنجائش دی ہے جب اس کے علاوہ کوئی علاج نہ، لیکن بغیر ضرورت شدید آدمی آدمی اس قسم کی چیزوں کو کھاتا ہے، اس قسم کی چیزوں کو استعمال کرتا ہے تو یہ بدن کے اندر جاتی اور اندر جا کر کے اس طرح کی چیزیں پیدا کرتی ہے. خنزیر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجس العین فرمایا، مکمل اس کو حرام فرمایا. کتے کے لعاب کو شریعت اسلامیہ کے اندر
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن سے پرتبہ دینے کا حکم فرمایا. ایک جرمنی کا سائنس دان یہ لکھتا ہے کہ کتے کے لعاب کے اندر ایسے جراثیم ہیں جو صابن اور پانی جیسی کسی بھی چیز سے دور نہیں ہوتے. یہ دور ہوتے ہیں ایک اور مادے سے, لیکن یہ مادہ مارکیٹ میں ملتا نہیں. اللہ پاک نے اس کو مٹی کے اندر پیدا کیا اور مٹی کے ساتھ وہ مادہ ایسا ہے کہ اس کتے کے جراثیم کو, اس کے وائرس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی کے اندر ایسا رکھا ہے کہ اس کے جراثیم اس سے بچ جائے. یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سات مرتبہ اس کو دھونے کا حکم فرمایا اور مٹی سے مانجنے کا حکم فرمایا, اس کے اوپر یہ ریسرچ کر رہا ہے جرمنی کا ڈاکٹر, اور وہ تفصیل سے لکھ رہا ہے کہ صفائی اور پاکی اس کی اسلام نے جتنی بتلائی دنیا کے اور کسی مذہب نے نہیں بتلائی. میں بات کر رہا تھا پیشاب پاخانہ اور اس سے صفائی. اس کے بعد آپ وضو کریں. وضو میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں نے آپ کے سامنے جو جملہ تھا, لولا نسک علی امتی لامرتہم بالاستسقاء, اگر میری امت کے لیے دشواری نہ ہوتی تو ہر وضو اور ہر نماز کے وقت میں اپنی امت کو مسواک کرنے کا واجبی حکم کرتا. یعنی مسواک کرنا واجب کر دیتا میری امت کے لیے. تو اس پر بزرگوں, اس پر بھی رات سے ریسرچ ہو رہے ہیں کہ خون کی صفائی, یہ اندر کے خون کی صفائی, اگر یہاں گندگیاں ہے اور آدمی اپنے منہ کو اور دانت اور نسوں کو اچھی طرح صاف نہیں کرتا ہے تو اس کے نتیجے کے اندر خون میں بیماریاں پیدا ہوتی. لیکن یہ ساری چیزیں اگر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مادی طور پر فرماتے تو دین اور شریعت اس کا تعلق یؤمنون بالغیب پر ہے, سمعنا واطعنا پر ہے کہ سنا اور مان لیا بغیر کسی ذاتی دلیل کے. صحابہ کرام کی جو سب سے بڑی صفت تھی, قرآن کریم نے ان کی جو تعریف فرمائی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, کہ جب جو حکم دیا سمجھ میں آئے نہ آئے, پریشانی آئے, سورہ حدیبیہ آئے, اسی موقع پر تو اللہ پاک نے آیت نازل فرمائی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار. صحابہ کی تعریف اس موقع پر کیوں فرمائی؟ انہوں نے اپنے قریبی رشتے داروں کو اللہ کے لیے چھوڑا تھا, تو اس کا بدلہ اللہ پاک نے دیا, جب تم نے ان کو چھوڑا تو میں تم سے راضی ہوں اور تم مجھ سے راضی. رضا مندی کا پروانہ دے دیا. یہ معراج کا مہینہ چل رہا ہے, ستائیس کی رجب کے متعلق علماء محدثین نے لکھا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے معراج کو جو بلایا, آپ اس کے پیچھے بھی کیا ہے؟ حضرات محدثین فرماتے ہیں, ایک طرف مکہ والوں نے نہیں سنا, طائف والوں نے واپس کیا, مکہ میں پناہ لے کر آنا پڑا خود ہی کی راضی کی, اور اس طریقے سے انسانوں نے آپ کو تکلیف دی, پریشان کیا, آپ کی بات نہیں سنی. اللہ پاک نے فرمایا گھبرائیے مت, انسان اگر آپ کی نہیں سن رہے ہیں ہم ایک اور مخلوق کو تیار کر رہے ہیں آپ کی سننے کے لیے. اللہ پاک نے فرمایا قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن یستمعون القرآن, جنات آ رہے ہیں اسلام قبول کر اور اپنی قوم میں جا کر کہہ رہے ہیں یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, اے میری قوم اللہ کی دعوت کو سن لو. ایک طرف یہ انتظام کرتا ہے اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے عمر بلایا. اللہ پاک نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت کروائی اور مکہ میں نہیں کی, ان کے گھر جا کر مسجد اقصا جو بنی اسرائیل کا قبلہ ہے, یہودیوں کا عیسائیوں کا قبلہ ہے, وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انبیاء کی امامت کے لیے وہاں لے جایا اور پھر وہاں سے سات آسمان کی سیر کروائی اور انبیاء اکرام علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا. یہ باتیں اس بات کا گواہی دیتی ہیں کہ ایمان والوں کو جب جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنے جائیں گے, نفس اور شیطان مقابل ڈالے, باہر سے لوگوں کی طرف سے وسائل کھڑے ہوں گے, لیکن جب اللہ کے دین پر مضبوطی سے ہم قائم ہوں گے تو دوستو اور بزرگوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے 309 سال تک سلانے کا انتظام اصحاب کہف کے لیے کیا, وہی پورا ہمارے لیے بھی غیب سے انتظام فرمائیں گے اور دشمنوں کی تکلیفوں اور پریشانیوں سے ہمیں نجات دیں. تو ایک طرف تو ایک ایسا دین
جن کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صاف صفائی لے کر آئے, اسلام کا حکم فرمایا, ناخون کاٹنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے ساتھ ناک کو صاف کرنے کا حکم فرمایا, ہاتھ پیر کو دھونے کا حکم فرمایا حضور کی شکل میں. آج وہی چیز یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بار بار ہاتھ کو دھویا جائے, منہ کو دھویا جائے, حضور کی کیفیتوں کو یہ ذکر کر رہے ہیں. انسان ہے, اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتے ہیں وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, انسانوں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہیں ہم نے جو علم دیا ہے یہ بہت تھوڑا ہے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام سفر کر رہے ہیں, دریا کے کنارے پر کھڑے ہیں, ایک چڑیا نے سمندر سے پانی اپنی چونچ میں دو تین قطرے لیے. حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اللہ کے نبی, میرے اور آپ کے اور اس کائنات کی تمام مخلوق کا سب کا علم مل کر اللہ کے علم کے مقابلے میں اتنا بھی نہیں ہے جتنا اس چڑیا نے اپنی چونچ کے ذریعے یہ پانی لیا اور سمندر میں سے کچھ کم نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ کا علم ایسا ہے. ان لوگوں نے پوچھا یہ سلون کا عالم روح, یہ روح کیا ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا تم نہیں سمجھ, آج کی سائنس نہیں سمجھ رہی ہے. سائنسدان آج بھی حیران ہے کہ کون سی چیز نکل گئی ہے ایسے, لیکن ایسے میں کیا ہوا, کیا چیز نکلی جسموں میں سے, پورا جسم صحیح ثابت ہے لیکن انسان بھول جاتا ہے تو کہاں سے نکلی, جسم میں روح کا مقام کہاں ہے, روح کس چیز سے بنی ہے, آج تک سائنس اس کو بتا نہیں سکتی. قرآن نے صاف فرما دیا قل ان روح من امر رب, کہ تمہاری سمجھ سے باہر ہے یہ امر رب ہے. ونفخت فیہ من روحی, حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش پر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی طرف سے روح پھونکی. تو دوست اور بزرگ, انسان علم ناقص ہے, اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو صاف صفائی کا علم دیا گیا اگر انسان اس پر عمل کریں گے خطرہ کو سنت قرار دیا. آج سائنس واپس آ رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ اس جگہ پر جو کینسر ہوتا ہے اس کی عمومی وجہ یہی ہوتی ہے کہ خطرہ نہیں کیا. ظاہری آنکھوں سے سمجھ میں آتی ہے بدن کے اندر جو چیز اس طرح کی رہ جائے گی غیر کچھ اس کے ساتھ رہے گا تو بیماریاں پیدا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطرہ کو اپنی سنت قرار دیا. یہ دوست اور بزرگوں جس نبی نے, بلکہ جب میں پیرو کا وشواس کرتا ہوں تو پیرو تو بہت لطیف اور نازک, پیرو کا وشواس اس وقت تعجب ہوتا ہے کہ کیسے نبی ہے جنہوں نے ایک سنت بتائی وہ بھی اتنی نرم کہ جسموں میں کوئی تکلیف نہیں. بہت سارے پرس ہوتے ہیں جو سخت ہوتے ہیں اور انسان کو مزدور ہونے سے خود نکلنا ہے. اللہ کی نبی نے ہمیں جو پیرو کا وشواس بتایا وہ بھی اتنا نرم اور نازک. یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اور آپ کی فطرت کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ یہ نبی ہمارے لیے ہر اعتبار سے رحمت بن کر آئے, صرف ہمارے لیے نہیں عالمین کے لیے. اس لیے دوست اور بزرگ, اس وقت جو گندگیوں کی باتیں چل رہی ہیں, ایک مسلمان کو تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی صفائی کا حکم دیا ہے, لیکن افسوس آج مسلمانوں کے محلے اور مسلمانوں کی گلیاں بدنام ہے کہ جہاں سب سے زیادہ کچرا ہو آنکھ کر کر کے دیکھ لگائے مسلمانوں کے محلے جن کے نبی نے فرمایا کہ تمہارے لفظ اپنی ادب, تمہارے گھر کے صحن کو صاف رکھو, آنگن کو صاف رکھو, اس لیے کہ یہودی اپنے آنگن کو صاف نہیں رکھتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرق کرنے کے لیے صحابہ کرام کو بتایا کہ ہم اپنے گھروں کی صاف صفائی کریں. اس لیے ہم اللہ پاک سے دعا بھی کریں گے اور کرتے رہیں گے کہ یہ جو بیماری آئی ہے اللہ تعالیٰ انسانوں کی اس سے عبادت پر, اللہ پاک سب کو خاتم کی والی زندگی نصیب فرمائے. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہیں گے کہ ان کو صرف ظاہر پر محمول مت کرو. اللہ الغیوب اور مصدق الاسباب, اس کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ بہت دور رس ہوتے ہیں, بہت نتیجہ خیز ہوتے ہیں, اور اس نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان چیزوں کو بتا دیا. اس لیے زنا جتنا عام ہوگا, سکر کا کھانا مختلف شکلوں میں جتنا عام ہوگا اور حرام غذاؤں کو جتنا عام کرو گے اللہ پاک کی طرف سے اس غربت کی نبوستیں بھی آئے. اس لیے انسانوں کو ظاہری اور باطنی ہر اعتبار سے باقی اور
دفعہ حاصل کر دی ہیں دوستوں اور بزرگوں, اور بھی منتقل جو حالات ہیں آپ سب حضرات جانتے ہیں. ہم اس کے لیے بھی اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایم پی آر ایم سی آر ان کی شکلوں کے اندر جو ہمیں پریشان کرنے کی شکلیں پیدا ہو رہی ہیں, باری تعالیٰ ہمارے ساتھ ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے. وما نفرو منہم الا یؤمنو باللہ العزیز الحکیم, اس لیے کہ ہم عزیز و حمید پر ایمان لائیں, ان کو ہمارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں. اگر ان کے کلچر پر آ جائے, ان کی تہذیب پر آ جائے, ان کی طرح اگر اپنا سر اللہ کے علاوہ غیروں کے آگے جھکانے والے ہو جائے تو یہ سب پسند کریں گے. اللہ پاک نے فرمایا وَلَن تَرْضَى عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, یہود اور نصارا اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک آپ ان کے دین کی پیروی نہیں ہوں, اور پیروی کرنے کے بعد بھی راضی نہیں ہوں گے. دنیا میں بڑے بڑے مسلمان حکمران تھے جنہوں نے ان کی سن کر امت مسلمہ کو نقصان پہنچایا, لیکن پھر آخر ان کو بھی انہوں نے ہرایا. جب ان کے فائدے کے لیے نہیں رہے یہ مفاد پرست کو, اس لیے ان کے ساتھ ان کے فائدے کی چیز یا ان کے ساتھ رہ کر اپنے مفاد کے آدمی سوچے گا, اللہ تبارک تعالیٰ ایسوں کو کبھی کامیاب نہیں کرتا. اس لیے دوست اور بزرگ اللہ پاک سے اس کی بھی دعا کرتے ہیں, اور باقی بھی صفائی کے لیے بھی غیبت ہے, چوری ہے, حسد ہے, ایک دوسرے سے علاوتیں ہیں, ان سب چیزوں سے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اللہ پاک سے دعا ہے کہیں ان کی باتوں پر اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.